अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमून। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मईनुल करीम। वनहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। गौसे आज़म बमने बेसर सामा मददे क़िबला दी मददे काबे ईमा मददे बगिरदाबे बला उफ्ताद कश्ती मदद कुन या मईनुद्दीन चिश्ती। क़ादरी अमनारैया गौसे आज़म मी सनम दमद शेख अहमद रिज़ा खा कुतुब आलम मी सनम। अरे भाई क्यों जलसे को खराब कर रहे हैं? क्या बात है? क्या बात है? बात बताएं। खुतबा-ए मसनूना के बाद मैंने जिस आयत की तिलावत की उसके ताल्लुक़ से बोलने से पहले ज़रूरी समझता हूँ नबी आज़म दोनों आलम के मालिक व मुख्तार नाइब परवरदिगार हम गरीबों के गमगुसार अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद पाक का नजराना बाबा से बुलंद पेश कीजिए। सभी हजरात मिलकर के पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे अजीज़ों, मैंने कुरान की जिस आयत की तिलावत की उसके ताल्लुक़ से मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। आप पूरी दुनिया को देखें, पूरी दुनिया का जायज़ा लें, पूरी दुनिया को घूमें तो आपको मालूम होगा कि पूरी दुनिया के अंदर अगर किसी को मिटाने की साजिश हो रही है, अगर किसी चीज़ को ख़त्म करने की साजिश चल रही है तो वो दीन इस्लाम को मिटाने की साजिश चल रही है। आप देखें कॉलेज वगैरह यूनिवर्सिटी वगैरह किसी पे कोई आपत्ति नहीं कर रहा है, अगर आपत्ति की जा रही है तो मदरसों पे की जा रही है। क्या वजह है कि मदरसों को मिटाने की कोशिश की जा रही है, मदरसों पे पाबंदी लग रही है। दुनिया के ये दानिशवर ये जानते हैं कि अगर मजहब इस्लाम का मानने वाला यूनिवर्सिटी या कॉलेज में पढ़ेगा तो वो यूनिवर्सिटी कॉलेज की तालीम हासिल करने के बाद मेरे भाइयों उसका जिस्म सही हो सकता है, वो अपने जिस्म की हिफाजत कर सकता है, अपने जिस्म को सही सालिम रख सकता है। मगर जब कोई काला काला रसूलुल्लाह की हदीसें पढ़ता है, कुरान अजीम की तिलावत सीखता है, अल्लाह के कुरान को सीने में बसाता है तो उसका जिस्म सही नहीं बल्कि उसका दिल भी साफ हो जाता है, उसका दिल भी सही हो जाता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने अब्दुल्ला शाह उर्से अब्दुल्ला शाह सरजमीने हाथीपुर अराकीने कमेटी अल्लामा मौलाना गुलाम रब्बानी साहिब किबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। आ जाइए भाई, जलसागाह में आकर के बैठे, आ जाए, उसके चक्कर में ना पड़े। शैतान आपको ले जाने की कोशिश करेगा और उलमा आपको बुलाने की कोशिश कर रहे हैं।
तारीख बताती है अजीजों कि जिन्होंने अपने जिस्म को संवारा, अपने जिस्म की हिफाजत की, वो एक दिन मरने के बाद फिर मिट्टी में मिल गए। एक दिन मिट्टी में मिल जाना है, मगर दिल के कानों से सुनो इन जुमलों को। जिन्होंने कुरान की तालीम को सीने से लगाया, मुस्तफा की तालीम को सीने से लगा लिया, अल्लाह की कसम उनका दिल साफ हो गया। और जिनके दिल साफ हो जाते हैं उनके कफनों को भी मैला नहीं किया जाता। आज भी अल्लाह के वली का नाम जिंदा है। ये इनकी शख्सियत नहीं बल्कि मुस्तफा के दीन पाक का कमाल है। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक हक बात। दीन का कमाल है। जब मजहब इस्लाम दुनिया में आया अजीजों, बड़ा जो है ऊंच नीच का रिवाज चल रहा था दुनिया के अंदर। माशाअल्लाह हमारे कारी अब्दुल खालिद साहब जो मलकपुर की जामा मस्जिद के इमाम हैं, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह हमारे हर दिल अजीज़ साथी हैं, ये बहुत माशाअल्लाह खिदमतें दे रहे हैं और आप ही की बस्ती के हैं। बहुत खुश नसीब हैं आप लोग। आपके बीच में मुफ्ती गुफरान जैसे लोग, कारी खालिद साहब, कारी शाहिद, कारी नाजिम जैसे लोग आपके बीच हैं। ये लोग आपके यहाँ दीन का काम कर रहे हैं। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह पाक इन लोगों को उम्र दराज अता फरमाए। तो मेरे अजीजों, एक दौर ऐसा चल रहा था कि कोई अरबी जो है अरबी पे फोकियत हासिल रखता था तो वो ये कहता था मैं उससे मर्तबे में आला हूँ। गोरा कहता था मैं गरीब काले से आला हूँ। अल्लाह अकबर। ये दुनिया के अंदर फितना उठा हुआ था कि लोग इंसान को अपनी पैर की चोटी समझ रहे थे। कोई किसी से अपने आप को आला समझ रहा था, कोई किसी को अपने आप से आला समझ रहा था, मगर अल्लाह के रसूल का दीन मतीन आया, दुनिया को दर्स दिया। महबूब आजम ने पूरी कायनात को बताया, वो लोगों तुम में कोई किसी से अफजल नहीं है, किसी को किसी पे फौकियत हासिल नहीं, किसी को किसी पे फजीलत हासिल नहीं। मुस्तफा जाने रहमत ने मदीने की गलियों में ऐलान कर दिया, अगर मक्के का रहने वाला अबू बकर है और हब्श का रहने वाला बिलाल है तो एक ही सब में खड़े हो गए। तारीख का मुताला कीजिए, एक ही सब में इस्लाम ने खड़ा कर दिया। महमूद और अयास को ना कोई बंदा रहा, ना कोई बंदा ना हम, एक ही सब में खड़े हो गए। वाह वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। नारे तकबीर, जरा हाथों को उठा के नारे का जवाब दें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत फैजाने गरीब नवाब उर्फे अब्दुल्ला शाह हजरत मौलाना मोइन रजा कादरी साहिब किबला, हाफिज कारी कोफर साहिब किबला। नारे तकबीर। एक ही सब में खड़े हो गए। न गुलाम का फर्क रहा, न बादशाह का फर्क रहा। ये इस्लाम ने पूरी दुनिया को दर्स दिया, कोई किसी से अफजल नहीं, कोई किसी से आला नहीं। मगर जब सारे मज़ाहिबों ने ये लकीरें खींचकर दुनिया को मजबूर कर दिया कि ये अफजल है, ये अफजलियत वाला है, ये मकाम वाला है, तो मजहब इस्लाम ने एक लकीर खींची। अल्लाहु अकबर। मजहब इस्लाम ने एक लकीर खींचकर अल्लाह जल्ल मजदुहुल करीम ने अपने कुरान में फरमाया, कुल हल यस्तविल लदीना यालमून वल्लदीना ला यालमून। ऐ महबूब तुम फरमा दीजिए, इल्म वाले और बगैर इल्म वाले बराबर हो नहीं सकते हैं। अगर अफजलियत किसी को हासिल है तो इन उलमा को हासिल है। ये उलमा अफजल हैं। लोगों, इस्लाम ने भी लकीर खींच के दुनिया को बताया, अफजल ये हैं। कसम खुदा की यही उलमा हैं, यही मदारिस हैं जो दीन का बेड़ा उठाए हुए हैं, जिनके कदम से दीन का सिलसिला चल रहा है। ये उलमा हैं। अल्लाहु अकबर। चंद पैसे की तनख्वाह लेकर बिस्तर पे बैठकर, मसनद पे बैठकर काला काला रसूलुल्लाह की हदीसें सुनाते हैं और मुस्तफ़ा का दीन उन नन्हे नन्हे बच्चों के सीनों में पहुंचा देते हैं। और साहिबों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ, अगर आपके पास बच्चे हैं, अपने बच्चों को दीनी तालीम से आराम
وابستہ کرائیے، ان کے سینوں میں قرآن کی تعلیم پہنچائیے، جن کے سینے میں پہنچتی ہے مصطفیٰ کی تعلیم، پھر وہ اپنے باپ کا ادب کرتے ہیں، پھر وہ اپنی ماں کی عزت کیا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، دنیا کا محاسبہ کیجئے، کتنے باپ ایسے ہیں جن کی اولادیں جوان ہو کر اپنے باپ کو مار رہی ہے، اپنے باپ کو آنکھیں دکھاتی ہے، اپنے باپ کا ادب نہیں کرتی۔ کیا وجہ ہے؟ ان کا سینہ محبت رسول سے خالی ہے، قرآن کی تعلیم سے خالی ہے۔ آج سے عہد کر لینا، تمہاری بستی کے اندر ایک عظیم الشان مدرسہ چالو ہو گیا ہے، اس کے اندر تلاوت ہو رہی ہے، تعلیم ہو رہی ہے۔ اپنے بچے کو لے کر مصطفیٰ کی دین کی بقا کے لیے، اسے اپنے بچے کو مصطفیٰ کے دین کی بقا کے لیے، مصطفیٰ کے دین کے لیے صرف کر دینا۔ اللہ اکبر، اگر تم نے مصطفیٰ کے دین کے لیے اپنے اس فرزند ارجمند کو دے دیا، اللہ اکبر، تمہاری دنیا بھی سنور جائے گی، تمہاری آخرت کو بھی منور کر دیا جائے گا۔ واہ بھائی واہ، زندہ باد زندہ باد، سبحان اللہ سبحان اولاد اللہ۔ کو علم دین سکھاؤ۔ کتنے باپ ایسے ہیں تڑپ رہے ہیں، مائیں تڑپ رہی ہیں، مگر ان کی اولادیں ان کی تڑپ کو نہیں سنتی۔ کیوں؟ علم دین سینے میں نہیں ہے، جانتے نہیں ہیں ماں کا مقام کیا ہوتا ہے، ماں کی عظمت کیا ہوتی ہے۔ لوگوں، بغیر علم کے انسان بیکار ہے، بیکار، اندھیرا ہے اس کی زندگی میں۔ فضیلت اسی کو حاصل ہے لوگوں پر جو علم والا ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا، لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، جہنمی جنتی اور جہنمی برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلتا ہے جو یہ دین کا راستہ ہے اور جو یہ اسلام، یہ جو تعلیم سے مراد لی گئی ہے، یہ دین متین ہے، یہ مصطفیٰ کے دین کی مراد لی گئی ہے۔ پتہ یہ چلتا ہے جس نے بھی مصطفیٰ کے دین کو اپنے سینے میں بسا کر کے اپنی زندگی کو گزارا ہے، گویا اس نے جنت کے راستے کو اختیار کر لیا ہے، اس نے جنت کا راستہ اپنا لیا۔ لوگوں، زندگی پڑھو، یہ جتنے بھی ولی ہیں، انہیں جو مقام ملے ہیں، یہ سب ماؤں کی دعاؤں کے صدقے ملے ہیں۔ آج کی مائیں تو بچوں کو فلمی ڈرامے، فلمی سیریل دکھا کر کے ان کی زندگی کی پرورش کرتی ہیں، ان کی زندگی کو بڑھاتی ہیں۔ مگر میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اگر اپنے بچوں کو کامیاب کرنا چاہتے ہو، اپنے بچوں کو اچھا بنانا چاہتے ہو، تو اسوہ رسول سکھاؤ، مصطفیٰ کی شریعت بتاؤ، عمر فاروق اعظم کی زندگی سناؤ، پھر تمہارے بچے دنیا کے لوگوں کی زندگی کو نہیں گزاریں گے، بلکہ وہ جانیں گے، وہ سمجھیں گے مصطفیٰ نے کیسے زندگی گزاری۔ 6 سال کی زندگی ہے نبی اعظم کی، ماں کی یاد آ گئی، ماں کی یاد نے تڑپا دیا۔ اللہ اکبر، ابوا کے وہ پہاڑی کے ٹیلے کا منظر سرکار کو یاد آیا، چشمان رحمت سے آنسو نکلنے لگے، تڑپ آنکھوں گرنے لگے، میرے سرکار کی آنکھوں سے آنسو گرے، صحابہ کا دل تڑپ گیا، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ کس چیز نے آپ کو رلا دیا؟ تو میرے سرکار فرماتے ہیں، میرے صحابہ سنو، وہ ابوا کے ٹیلے کا منظر مجھے یاد آ گیا، میں 6 سال کا تھا، میری ماں مجھے اس دنیا سے چھوڑ کے چلی گئی۔ اللہ اکبر، جو جوان اپنی ماں کو مارتے ہیں، اپنے باپ کو گالی دیتے ہیں، آج اس جلسے سے عہد کر لینا، اپنے ماں کے قدموں کو چومنا، باپ کے ہاتھوں کو چومنا۔ جو تم کو مقام علم سے نہیں مل سکتا، دنیا کی عبادتوں ریاضتوں سے نہیں مل سکتا، ماں کے قدموں کے چومنے کے صدقے میں اللہ تم کو اپنا قرب عطا کر دے، واہ بھائی واہ، زندہ باد زندہ باد، تمہیں اپنا ولی بنا لے گا۔ بے شک بے شک۔ پر حضرت بایزید بسطامی کی تاریخ یاد آئی۔ حضرت بایزید بسطامی یہ تصوف کے بہت بڑے امام ہیں، بہت بڑے امام ہیں یہ تصوف کے۔ میں بس 1 منٹ میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں، بہت بڑے امام ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ میں نے 12 سال تک جنگلوں کی خاک چھانی، مگر مجھے کچھ حاصل نہ ہوا، مجھے کچھ نہیں ملا۔ اللہ اکبر۔ پھر کہتے ہیں ایک دن میں بستان کی جانب سے گزر رہا تھا، گزرتے میرے دل میں خیال آیا کہ ماں کو سلام کر جاؤں۔ دروازے پہ آئے، دستک دینے لگے تو اس خیال نے ہاتھ کو روک لیا۔ بایزید ماں کو ساری زندگی سکھ تو دیا کوئی نہیں ہے، اب دکھ بھی کیوں دینے لگے ہو، یہ خیال آیا۔ بستر دروازے کو دستک دینا چاہتے تھے،
مگر اللہ کا ولی رک گیا. اللہ اکبر. جب رکے, رات کا ایک پہر بیتا, جب اندر سے پانی کی آواز آئی, سمجھ گئے میری ماں تہجد کے لیے اٹھی ہے. دروازے پہ دستک دی, اندر سے آواز آئی, بیٹا بایزید میں ابھی آئی. اللہ اکبر. دروازے کو جیسے ہی کھولا گیا, ماں نے دروازہ کھولا, اپنے بیٹے کے چہرے کو دیکھا اور کہا بیٹے تو جس کی طلب میں نکلا تھا, کیا تجھے اس نے ابھی اپنا قرب نہیں دیا؟ حضرت بایزید کہتے ہیں ماں میں نے 12 سال تک جنگلوں کی خاک کو چھانا, مگر جس کی رضا کے لیے میں جنگلوں میں نکلا تھا, جس کی طلب میں نکلا تھا, ابھی تک اس کا قرب مجھے حاصل نہ ہوا. یہ تصوف کا امام کہتا ہے کہ میری ماں کی جب نگاہ میرے پہ پڑی تو اس کی چشمان سے موٹے موٹے آنسو ٹپکنے لگے اور اس نے ایسے ہاتھوں کو پھیلا کے کہا مالک میرا بیٹا تیری طلب میں نکلا تھا, تو نے اسے ابھی تک اپنا قرب نہیں دیا. یہ بایزید کہتے ہیں 12 سال کی ریاضتوں سے جو کچھ نہیں ملا, جو نمازوں سے نہیں ملا, ریاضتوں سے نہیں ملا, جنگلوں کی خاک چھاننے سے نہیں ملا, ماں کے ایک لمحہ ہاتھ اٹھانے سے مجھے اللہ کا قرب حاصل ہو گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. مجھے اللہ بہت خوب بھائی, بہت خوب ماشاء اللہ. لوگوں میرے سرکار کو منظر یاد آیا, رونے لگے. سرکار نے کہا کاش میری ماں حیات ہوتی اور اپنے حجرے کی چلمن سے مجھے آواز دیتی, میرے بیٹے محمد مجھے تم سے کچھ کام ہے, تم میرے پاس آ جاؤ. تو کہتے ہیں میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کر رہا ہوتا, سورہ فاتحہ کو چھوڑ کر میں اپنی ماں کے قدموں میں آ جاتا, نماز کو چھوڑ کر اپنی ماں کے قدموں میں آ جاتا. یہ ماں کا مقام پتہ اگر چلے گا تو انہی مدرسوں سے چلے گا. مدرسوں کی بارگاہ میں اپنے بچوں کو بھیجو, رسول اللہ کے دین کو سکھاؤ. مفتی عالم یہ بنانا ضروری نہیں, مگر ہر سینے میں قرآن کی تعلیم پہنچانا ضروری ہے. تم سے قیامت کے دن حساب لیا جائے گا, مواخذہ کیا جائے گا کہ تم نے اپنی اولادوں کو دین سکھایا کہ نہیں سکھایا. آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے, لوگوں کی 40 سال 50 سال زندگی ہو گئی, نماز پڑھنی نہیں آتی ہے. بھائیو کوئی شرم نہیں ہے اس چیز میں, نماز کا طریقہ سیکھیں, نماز پڑھیں, زکوٰۃ دینے کا طریقہ سیکھیں. اور اللہ نے اگر تمہیں صاحب استطاعت بنایا ہے, آپ بڑے خوش نصیب ہیں, آپ کی بستی کے اندر ادارہ چل رہا ہے, اپنے پیسے کو اس مدرسے میں دیں, زیادہ سے زیادہ خرچ کریں. جب آپ اپنا پیسہ یہاں خرچ کریں گے, اللہ کی قسم جو آنے والی پریشانیاں بلائیں تمہارے اوپر آنے والی ہیں, اس پیسے کے صدقے میں ساری بلاؤں کو ٹال دیا جائے گا. اللہ کریم سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے مجھے آپ تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم ہماری اس بستی پہ اور تمام امت مسلمہ پہ اپنا خاص فضل و کرم عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. کلمہ شریف پڑھنے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.